یہ پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں کو اور صحیح ہے. حکومت کو ان تمام چیزوں کا جواب دینا چاہیے, ورنہ یہ سب کچھ یہ پاکستان کے لوگوں کی زندگیوں کو اور مزید ابتر, خراب, مزید پریشان کن اور مزید مشکلات میں ڈالنے والا بجٹ ہے. پاکستان کے لوگوں کے مسائل بڑھ رہے ہیں اور اس بجٹ کے جو اقدامات ہیں, بجٹ میں جو اقدامات ہیں, اس میں امیر اور غریب سب بے دردی سے پسنے جا رہے ہیں.